نبی یا نبی جو کوئی آپ کا ہو گیا یا نبی جو کوئی آپ کا ہو گیا یا نبی جو کوئی میرا ایمان ہے اس کا خدا ہو گیا یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی کہ جس پہ آقا نے لطف ہو کرم کر دیا جس پہ آ کان لوت جس پہ آ کان لوت ہو کرم کر دیا اپنی قسمت کا وہ اور جس کو خلد بری کی سند مل گئی جس کو خلد بری کی سند مل گئی جس کو خلد بری جس کو خلد بری کی سند انبیاء جو غلام شہ انبیاء وقت کو حضرت کی تقریر ہوگی سماعت فرمائیں السلام علیکم